बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उज़ैर हूँ। 19 नवंबर 2025 बुध का दिन। अहम तरीन खबरें। सुबह सवेरे जंग का बिगल बज चुका है और बॉर्डर पर सुबह सवेरे तबाही ही तबाही है और पाक फ़ज़ाइया की जानिब से अब तक का सबसे खौफनाक वार जिसने इस वक्त सबको लर्जा कर रख दिया है और काबुल से लेकर नई दिल्ली तक सफ़े मातम बिछा हुआ है। वहां पर चीखो पुकार है और ये जो सूरत हाल इस वक्त बनती हुई दिखाई दे रही है कि ड्यूरल लाइन के बाद अब जंग बॉर्डर क्रॉस कर चुकी है। इस वक्त की ताजा तरीन तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी कि पूरे का पूरा भारत जो है वो भी अब लरज उठा है और हंगामी मीटिंग्स यानी कि जंग के बटन पर हाथ लग चुका है और भारत के अंदर इस वक्त हंगामी मीटिंग शुरू हैं और किस किस के साथ मुलाकातें वहां पर हो रही हैं। इस वक्त न्यू दिल्ली की सूरत हाल क्या है और फिर भारतीय मीडिया और दीगर जो इंटरनेशनल मीडिया है वो इस पर क्या रिपोर्टिंग करता हुआ दिखाई दे रहा है। तमाम तर डिटेल्स बमा हकाइक और बमा सबूत आपके सामने रखी जाएंगी कि जंगी हथियारों की परवाजें भी उनकी भी उड़ान हुई है और F-35 लड़ाका हथियारे अमेरिका की स्टिल्थ हथियारे जो हैं दुनिया की सबसे टॉप ऑफ द लाइन जो सबसे बेहतरीन हथियारे हैं उन्होंने आज काया पलट कर रख दी है। ये क्या तफसीलात आ रही हैं, तमाम डिटेल्स आपको बतानी है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद का नारा कमेंट में जरूर करना है। जनाब, सबसे पहले तो इस वक्त पाक अफगान बॉर्डर की सिचुएशन आपके सामने रखना चाहता हूं कि बॉर्डर इस वक्त पाकिस्तान की और अफगानिस्तान की बंद है। सिर्फ एक ही सूरत में ये बॉर्डर्स खोले जाते हैं कि जब हम अफगानियों को यहां से निकाल रहे हैं जो पाकिस्तान के अंदर गंद फैला रहे हैं, दहशतगर्दी फैला रहे हैं और फिर मुख्तलिफ टीटीपी के लोगों के साथ मिलकर टेरर नेक्सस जो है जो बनते हैं हम उसको मुकम्मल तौर पर खत्म कर रहे हैं। सिर्फ हम उनको यहाँ से निकालने के लिए अपने बॉर्डर्स को ओपन करते हैं अलबत्ता, और बॉर्डर सारे के सारे बंद हैं। उसके अलावा ट्रेड बंद है और दोनों ममालिक का नुकसान हो रहा है, अफगानिस्तान का नुकसान भी हो रहा है, पाकिस्तान का नुकसान भी हो रहा है और हर तरह से अब बॉर्डर्स को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है। और यहाँ तक सिचुएशन जा पहुंची है कि अब अफगानिस्तान के अंदर ऐलानात कर दिए गए हैं, तमाम दुकानदारों को अल्टीमेटम जारी कर दिया कि पाकिस्तानी जो प्रोडक्ट्स हैं उनका मुकम्मल तौर पर बाइकआउट किया जाए और वो जो प्रोडक्ट्स उनके पास अब बाकी रह गई हैं वो 3 माह के अंदर अंदर बेच दें, वरना आपके खिलाफ क्रैकडाउन जो है वो शुरू हो जाएगा। इस लेवल पर जाकर तालिबान की गवर्नमेंट ने इस पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो सूरत हाल को जो है वो मजीद कशीदा कर दिया है। अब इंडिया से जो मामला आ रहे हैं मैं उस तरफ आता हूँ, लेकिन अब पाक अफगान बॉर्डर की सिचुएशन को जरा समझे कि इस हालात की संगीनगी का अंदाजा करें कि एक तरफ अफगानिस्तान की जो ट्रूप्स हैं वो ड्यूरल लाइन पर पहुंचा दी गई हैं, वो मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट के ऊपर है। तालिबान की फौज, उनकी टर्ली, उनकी तमाम तर डिप्लॉयमेंट्स जो है वो इस वक्त की जा रही हैं और इंडिया इस वक्त तालिबान के साथ जाकर खड़ा हो गया कि हम अपनी जंग का बदला जो है वो अफगानिस्तान के रास्ते लेंगे। और ये जो प्रॉक्सीज के जरिए दहशतगर्दी होती है यानी कि अगर आप ये देखें कि पाकिस्तान और इंडिया की जंग हुई, 5 दिन हुई, 6 दिन हुई, उसके बाद इंटरनेशनल इंटरवेंशन होना शुरू हो गई, जंग रुक गई और फिर सूरत हाल जो है वो ठीक हो जाती है। लेकिन ये प्रॉक्सीज के जरिए ये जंगी होती हैं या फिर दहशत गर्दों के जरिए इन्फिल्ट्रेशन होती है और फिर पाकिस्तान के अंदर हमले होते हैं, ये कभी नहीं रुकते और हमेशा आपने देखा कि पिछले 2-3 हफ्तों के से जब से पाकिस्तान ने ये बॉर्डर्स को बंद किया है उसके बाद से दहशत गर्दी अब खत्म हुई है। टीटीपी के नेक्सस जो है हम उनको तोड़ रहे हैं, हम टीटीपी के दहशतगर्दों का सफाया कर रहे हैं और कल भी केपीके के अंदर 25 दहशतगर्द जो हैं उनको जहन्नम वासिल किया गया। और अब ये जो अब मैं आपको खबर देने जा रहा हूं कि एक तो अफगानिस्तान को $500 मिलियन का इससे नुकसान हुआ है जो हमने बॉर्डर्स बंद किए हैं और सारा ट्रेड बंद हो गई और तमाम तर जो रुकावटें हैं वो पैदा होती हैं, तो $500 मिलियन का अफगानिस्तान को नुकसान हुआ है और पाकिस्तान को अभी तकरीबन $1-2 मिलियन का जो है वो नुकसान इसमें रिकॉर्ड किया गया है। जब आपको मैं कह रहा हूं कि बॉर्डर पर सुबह सवेरे तबाही हुई है, पाक फजाइया ने अब तक का सबसे खौफनाक वार कर दिया है और फिर पूरे का पूरा भारत इस वक्त लरज उठा है। हंगामी मीटिंग्स हुई हैं। सबसे पहले खबर सुने कि बिग ब्रेकिंग न्यूज, अफगानिस्तान ट्रेड मिनिस्टर नूरुद्दीन अजीजी विल बी ऑन अ 5-day विजिट फ्रॉम टुमारो, यानी कि आज से उनका ये दौरा शुरू हो गया। वो 5 रोजा दौरे पर भारत का वो आज दौरा करने जा रहे हैं। विल मीट हिज इंडियन काउंटर पार्ट, वो अपने अब इंडियन लोगों से जाकर मुलाकातें करेंगे, उनकी वज़ीर सनत से मुलाकातें करेंगे। ये वज़ीर तिजारत है तालिबान के नूरुद्दीन अजीजी साहब 5 रोजा दौरे पर आज से वो जो है वो भारत रवाना हो चुके हैं, यानी क्या वो इंडिया से तजारती ताल्लुकात बढ़ाने चाह रहे हैं। अब इंडिया से मेडिसिन आएंगी, इंडिया की प्रोडक्ट्स आएंगी और इंडिया से तजारती ताल्लुकात बढ़ाए जाएंगे
اور پھر آپ اندازہ یہ صورتحال کا لگا سکتے ہیں کہ جب یہ تجارتی تعلقات بڑھیں گے پھر انڈیا مزید ٹی ٹی پی کو نرش کرے گا، مزید طالبان کو استعمال کرے گا، پاکستان کے خلاف استعمال کیا جائے گا۔ تو ایک طرف تو یہ صورتحال ہے کہ ایک مرتبہ پھر سے طالبان کی جو منسٹر ہیں یہ پہنچ رہے ہیں آج بھارت اور وہاں پر ہائی لیول ملاقاتیں کریں گے، یعنی کہ پینک تو ہے، اس وقت پینک بٹن کے اوپر ہاتھ تو پاکستان نے رکھ دیا ہے، شور شرابہ تو ہے، چیخیں تو نکل رہی ہیں، چاہے وہ دلی ہو چاہے وہ کابل ہو، کہ اب جو خبر میرے پاس جو آ رہی ہے، جب آپ کو میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان نے خوفناک وار کیے پاکستان کی فضائیہ نے، ذرا آپ وہ خبر سنیں۔ پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ جنگ چھڑی، فورن منسٹر افغانستان کی انڈیا میں موجود تھے، پاک فضائیہ نے تباہیاں پھیر کر رکھ دی، تاریخ کی سب سے خطرناک ترین 8 سٹرائک سے ہماری فضائیہ نے کی، یہ ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو ہم نے نیست و نابود کر دیا، راکھ کا ڈھیر بنا دیا۔ اب جو خبر آ رہی ہے کہ پاکستان کسی بھی وقت طالبان کی رجیم جو ہے اس کو بدل سکتا ہے، رجیم چینج آپریشن ہو سکتا ہے، یہ طالبان کی رجیم کو گھر جانا پڑے گا، ان کے دن جو ہے دن گنے جا چکے ہیں، اور پاکستان کی ایئر فورس کو یہ آرڈر دیا گیا ہے کہ اب آپ ان کے نیکسس کو، آپ ان کے ٹھکانوں کو تہس نہس کر کے رکھتے ہیں۔ اب کی بار یہ ٹی ٹی پی کے ٹھکانے تو وہ برباد نہیں ہوں گے، آپ یاد رکھیں گے طالبان کی رجیم جو مسلط ہے وہاں پر، جس کو پاکستان نے ملک دشمن ڈکلیئر کر دیا ہے، اب ان کے ٹھکانے جو ہیں وہ اب راکھ کا ڈھیر بننے جا رہے ہیں، کیونکہ اب جو ڈیولر 9 پر یہ لوگ کرنے جا رہے ہیں وہ بہت زہریلا پروپیگنڈا ہے، بہت زہریلی جنگ ہے۔ پاکستان اس سے پہلے کہ وہ زہریلی جنگ شروع کریں، پاکستان ان کی رجیم چینج کر سکتا ہے، اس کے لیے بہت سارے روابط ہو رہے ہیں، پولیٹیکلی بھی روابط ہو رہے ہیں، اور سب چیزیں روپ کے اندر ہیں کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے گا، وہ کیسے چلے گا پاکستان کے لیے، کہ کتنا اچھا ہو سکتا ہے، کتنا پازیٹیو ہو سکتا ہے، پھر اس کے علاوہ جو وہاں پر گورنمنٹ آئے گی وہ کیسی ہوگی، اس پر بھی اب بھی کوسچن مارک ہے، اور پاکستان اس پر مکمل طور پر اپنی رپورٹ تیار کر رہا ہے کہ یہاں تک جو ہے وہ سچویشن جا پہنچی ہے کہ اب طالبان جو ہیں ایک مرتبہ پھر سے بھارت کی گود میں جا کر بیٹھ چکے ہیں، پاک فضائیہ اب اپنا قہر برسانے کے لیے ایک مرتبہ پھر سے تیار ہے، ہائی الرٹ کے اوپر ہے، کیونکہ یہ ایسٹ اور ویسٹ دونوں وارڈز کے اوپر اب یہ جنگی صورتحال تو بھارت بنانے میں کامیاب ہو گیا تاکہ پاکستان کو انڈر پریشر جو ہے وہ لایا جا سکے۔ جب آپ کو میں کہہ رہا ہوں کہ جنگی پروازوں کی جنگی طیاروں کی پروازیں ہوئی ہیں F-35، دیکھیں اس محمد بن سلمان جو ہیں وہ امریکہ کے دورے پر، اور ان کی ڈونلڈ ٹرمپ سے کل ملاقات ہوئی، ملاقات بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ، آج سے پہلے اتنا بڑا پروٹوکول کسی بھی ملک کو نہیں دیا گیا جتنا آج کل محمد بن سلمان کو دیا گیا سعودی عرب کے کانفرنس کو، تو وہ بڑی خطرناک قسم کی صورتحال جب مجھے دیکھنے کو ملی کہ ایک تو انہوں نے 1000 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ کا اعلان کر دیا، سعودی عرب نے امریکہ میں وہ 1000 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ کرنے چاہ رہے ہیں، نمبر 1۔ دوسرا یہ کہ سعودی عرب کا اور پاکستان کا ایک دفاعی معاہدہ ہوا تھا کہ ایک ملک کے اوپر حملہ، دوسرے ملک پر حملہ جو ہے وہ تصور کیا جائے گا، اور پھر ظاہر ہے ہماری فوج، ہماری فضائیہ مختلف ایئر بیسز کے اوپر اور مختلف جگہوں کے اوپر جو ہے موجود ہے، اور حرمین شریفین کی حفاظت کے لیے بھی، سیکورٹی کے لیے بھی ہماری فوجیں اپنی وہاں پر ذمہ داریاں نبھا رہی ہیں، لیکن اب امریکہ کا اور سعودی عرب کا دفاعی معاہدہ ہونے جا رہا ہے، کیا پاکستان کا دفاعی معاہدہ اور سعودی عرب کا دفاعی معاہدہ ختم ہو جائے گا، اور اب سعودی عرب ایک مرتبہ پھر سے امریکہ کی گود میں جا کر بیٹھ کے ان دونوں کے اب دفاعی معاہدے ہونے جا رہے ہیں، اور F-35 فائٹر جیٹس وہ جو ہے وہ اب امریکہ سعودی عرب کو دینے جا رہا ہے۔ جی ہاں، یہ تقریباً کوئی 48 کے قریب فائٹر جیٹس ہیں، اور یہاں پر اسرائیل کی کام میں بھی ٹانگ رہے ہیں، کیوں کہ اسرائیل نے یہ 1988 کی بات ہے، ان کے درمیان امریکہ اور اسرائیل کا یہ معاہدہ ہوا تھا کہ آپ جو ہتھیار، آپ جو ویپن، جو ایئر کرافٹ مجھے دیں گے، ٹیکنالوجی اسرائیل کو دیں گے، آپ کسی دوسرے عرب ملک کو نہیں دیں گے، لیکن امریکہ جو ہے بڑی شرائط کے ساتھ سعودی عرب کو یہ F-35 جنگی طیارے جو ہے وہ دینے جا رہا ہے، دنیا کی ٹاپ آف دا لائن ویریئنٹ ہے، شاید چائنا کے لیول کی یہ ٹیکنالوجی ہے، بلکہ اس سے بھی اوپر کہہ سکتے ہیں کہ F-35 جنگی طیارے یہ اب سعودی عرب کو ملیں گے، کیا وہ اسرائیل کے خلاف استعمال ہوں گے یا دیگر ممالک کے خلاف استعمال ہوں گے، بھارت کے خلاف استعمال ہوں گے، کہ ایک ملک کے اوپر حملہ، دوسرے ملک پر حملہ، اگر بھارت پاکستان پر اٹیک کرتا ہے تو کیا پاکستان F-35 جنگی طیارے استعمال کر سکے گا؟ اگر نہیں بھی کر سکتا تو ظاہر ہے سعودی عرب کی اپنی ایئر فورس تو نہیں ہے، تو پاکستان کے پائلٹس ہی ان کو یہ سکھائیں گے، تو کیا پاکستان کے پائلٹس F-35 جنگی طیارے اڑانے جا رہے ہیں؟ یہ سوال بھی اپنی جگہ کے اوپر کھڑا ہوا ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ سارا کچھ کرنے دیں گے، کیونکہ اس وقت ان کو بھی اپنی اپنی جو ہے پڑی ہوئی ہے، تو اب سعودی عرب اور پاکستان کا دفاعی معاہدہ جو ہے اس کو ڈینٹ ڈالنے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے سعودی عرب کے ساتھ ایک معاہدہ جو ہے وہ کیا ہے، لیکن پاکستان جو ہے وہ بھی مکمل طور پر دوسرے اینڈ کے اوپر تیار ہے، کیونکہ اب ڈرونز کی جنگ ہونے جا رہی ہے، اب میسلز کی جنگ ہے، پاکستان نے اپنی ڈرون آرمی جو ہے وہ تیار کر لی ہے، اور یہ ڈرون آرمی ڈاکٹرین جو ہے اس نے ایک جنگ کا نقشہ بدل کر رکھ دیا ہے، کیونکہ بھارت بھی اس وقت ڈرونز کے اوپر کام کر رہا ہے، پاکستان کی فوج اب تو ڈرونز سے جنگی مشقیں کر رہی ہے، سوام ڈرونز جو ہیں ان کو انٹروڈیوس کیا گیا ہے، اسٹرائک ڈرونز ہیں، سوسائڈ ڈرونز ہیں، کامیکازی ڈرونز بھی کہا جاتا ہے، اس کے علاوہ سرویلنس ڈرونز جو ہیں ان سب کو LOC کے اوپر تعینات
کر دیا گیا ہے، حساس اور سینسٹیو جگہوں کے اوپر تعینات کیا گیا ہے تاکہ کسی بھی وقت ہم جو صورتحال جو جنگی بنی ہوئی ہے ہم اس سے نبرد ازما ہو سکیں۔ تو پاکستان بھی اپنی ڈپلائمنٹ جو ہے وہ آہستہ آہستہ ایل او سی پر کرنا شروع ہو گئے۔ تو یہ پاکستان، افغانستان اور بھارت سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ اس وقت یہ تمام ڈیٹیلز ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھتی ہیں۔ تک اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس میں اپنے ناظرین خیال آنے کے بعد پاکستان زندہ باد۔